السلام علیکم. آج ہم نے جو ہے وہ اپنے سارے چھت خانے اور غسل خانے میت غسل خانے کھول دیے ہیں. آج سے عوام جو ہیں وہ ہمارے کسی بھی جو ہے وہ چھت خانے پہ اور غسل خانے پہ جا سکتی ہے. اس کی وجہ یہ بنی کہ ہماری جو ہے وہ ڈاکٹر عزیز اللہ ہیں, انہوں نے ہماری تربیت کی ہے اور سول ہاسپٹل کے پروفیسر ہیں انفیکشن ڈزیز کے, اور انہوں نے ہمیں گائیڈ لائنز بتائی ہیں اور انہوں نے ہماری تربیت کی ہے اسٹاف کی, جس کے ذریعے ہم جو ہے وہ اس قابل ہو گئے ہیں کہ ہم اپنے سارے کے سارے غسل خانے اور میت خانے سرد خانے جو ہے وہ کھول لیں. اور اس لیے عوام جو ہے وہ ہمارے سینٹروں سے رجوع کر سکتی ہیں اس مقصد کے لیے. اور جو کرونا کی میتیں ہیں وہ بھی بالکل ہمارے کسی بھی سرد خانے پہ یا غسل خانے میں کی سروس کو جو ہے وہ حاصل کر سکتی ہیں. تو آپ سے جو ہے وہ ہمارے سارے کام, مطلب غسل خانے کے جو ہے وہ کام شروع ہو چکے ہیں.